السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد آج کا سبق سن لیجئے آج کے سبق کی سرخی ہے سورہ رحمان کا صرف ترجمہ بغیر تفسیر کے پارٹ نمبر ون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن رحمان نے علم القرآن قرآن کی تعلیم دی خلق الانسان اس نے انسان کو پیدا کیا علمہ البیان اس کو بولنا سکھایا الشمس والقمر بحسبان سورج اور چاند کے لیے ایک حساب ہے والنجم والشجر یسجدان اور ستارے اور درخت سجدہ کرتے ہیں والسماء رفعها ووضع الميزان اور اس نے آسمان کو اونچا کیا اور اس نے ترازو رکھ دیے اللہ تطغوا فی المیزان کہ تم تولنے میں زیادتی نہ کرو وَأَقِيمُ الْوَزْنَ بِالْقِسْطِ وَلَا تُخْسِرُ الْمِيزَانِ اور انصاف کے ساتھ سیدھی ترازو تولو اور تول میں نہ گھٹاؤ وَالْأَرْضَ وَضَعَهَا لِلْأَنَامِ اور اس نے مخلوق کے لیے زمین بنائی فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام اس میں میوے ہیں اور کھجور ہیں جن کے اوپر غلاف ہوتا ہے والحب ذو العصف والريحان اور بھس والے اناج بھی ہیں اور خوشبودار پھول بھی ہیں فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ پھر تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے خَلَقَ الْإِنسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ كَالْفَخَّارِ اس نے پیدا کیا انسان کو ٹھیکری کی طرح کھنکھناتی مٹی سے وَخَلَقَ الْجَانَّ مِن مَارِجٍ مِن نَارِ اور اس نے جنات کو آگ کی لپٹ سے پیدا کیا فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ پھر تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے رب المشرقین ورب المغربین وہ مالک ہے دونوں مشرق کا اور دونوں مغرب کا فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ پھر تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے مرج البحرین یلتقیان اس نے چلائے دو دریا مل کر چلنے والے بینہما برزخ لا یبغیان دونوں کے درمیان ایک پردہ ہے جس سے وہ تجاوز نہیں کرتے فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ پھر تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے یخرج منہما اللؤلؤ والمرجان ان دونوں سے موتی اور مونگا نکلتا ہے
فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. پھر تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ وَلَهُ الْجَوَارِ الْمُنشَآتُ فِي الْبَحْرِ كَالْأَعْلَامِ. اور اسی کے جہاز سمندر میں اونچے کھڑے ہوئے جیسے پہاڑ. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. پھر تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟